کو اسٹمک انفیکشن ہوا تھا ہمارے پانی میں، جب کامی کی ہم نے کیمیکل ٹیسٹ کرائی اور پی ڈبلو ڈی ڈپارٹمنٹ سے، تو اس میں جو ریزلٹ نکل کے آیا وہ چونکانے والا تھا. جو بیکٹیریا ای کوائل اور تھرمو کوائل 0 اور 10 ہونا چاہیے، وہ میرے گھر میں 240 اور 90 پایا گیا، جو کہ شاید نالی کے پانی میں بھی نہیں پایا جانا چاہیے، اتنا گندا تھا. بچے کو لوز موشن وومٹنگ اور اتنی سیویئر ہوتی تھی کہ اس کو لوز موشن میں بھی بلڈ آ گیا تھا، اور وہ 3 بار ہاسپٹلائز کرنا پڑا اس کو، 3 بار 5-5 دن وہ ہاسپٹلائز ہوا، 2 مہینے تک ٹریٹمنٹ چلا، ابھی بھی اس بچے کا ویٹ گین نہیں ہو پا رہا ہے. اس میں جو 5 ایریے لکھے ہیں وہ اس طریقے کے تحت بیکٹیریا پایا گیا ہے، اور ای کولی 5.5 پایا گیا ہے. بھونسار پانی کی ٹنکی کی کنٹمنیشن 0 ہے، اور وہیں جو پہلی رپورٹ آپ دیکھتے ہیں اس میں نگر نگم کے دوارا جو پانی پہنچایا جا رہا ہے وہ زہریلا ہے، اس سے نہ کیول لوگوں کو گمبھیر بیماریاں ہو رہی ہیں بلکہ موت کے آگوش میں بھی آ رہے ہیں. بلپور میں جو نگر نگم کے دوارا پانی پہنچایا جاتا ہے اس میں 2 طریقے کے بیکٹیریا موجود ہوتے ہیں، ایک ای کولی اور ایک کولی فارم. پچھلے 4 سال میں تقریباً 100 کروڑ روپے نگر نگم سے نکالے گئے ہیں پائپ لائنوں کے ریپیئرنگ کے نام سے، جس کی بھی ہم نے آپ کو چھایا پرتی اپلبدھ کرائی ہے. سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر پرتی ماہ 2 کروڑ روپے پائپ لائنوں کے ریپیئرنگ میں خرچ ہو رہا ہے تو استھتی ایسی کیوں بنی ہے کہ جبلپور کے جو گھر ہیں وہاں پر زہریلا پانی پہنچ رہا ہے. اس سموچی بات کو لے کے ہم لوگ اپنی سرکار سے بھی مانگ کرنے جا رہے ہیں کہ جبلپور کا جو نگر نگم ہے اس کو کلیکٹر کے ادھین کیا جائے، اور جس طریقے کا گھوٹالہ پائپ لائنوں کے مادھیم سے کیا گیا ہے اس کی اچھ استری جانچ ہو.